صلى الله عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. بلکہ آخری دفعہ درود پاک مل کے سبھی پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ. قرار ہے کہ نہیں تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں بتا نبی کا تیرے. جیسا کہ اعلان عام ہو چکا ہے کہ وقت بہت ہی مختصر ہے, میں نہیں بتانے والا کہ میں اب کون سا شعر پڑھنے جا رہا ہوں. آپ سب کی توجہ ذرا ادھر رہے گی نا تو میرے لیے ذرا کام آسان ہو جائے گا. ایک منٹ میری حاضری کو ہو چکا ہے, چار منٹ رہ گئے ہیں. صرف سماعت کیجئے. بتا نبی کا تیرے دل میں پیار ہے کہ نہیں, تو مصطفیٰ کے لیے بے قرار ہے کہ نہیں. عوام بھی مشکل, وقت بھی مشکل, اور لہجہ بھی مشکل, کلام بھی مشکل, راگ بھی مشکل. تو جیسا بھی ہے اب آپ سب نے اس کو قبول کرنا ہے. سماعت کیجیے. نماز بعد میں پڑھنا مگر یہ پہلے بتا, نماز بعد میں پڑھنا مگر یہ پہلے پتا کہ بوتراب کے بابا سے پیار ہے کہ نہیں, تراب کے بابا سے پیار ہے کہ نہیں, کہ بو تراب کے بابا سے پیار ہے کہ نہیں, کہ بو مگر یہ پتا غمِ حسین میں تو اشک بار ہے کہ نہیں, غمِ حسین
میں تو برا برا آپ بڑی دور سے آئے ہیں پھر کدی سے برا نہ مانو تو ایک بات پوچھ سکتا ہوں کہ یار غار کا تو دل سے یار ہے ہاں نبی رازداں نبی راز دا علی دی ذات دا نبی راز دا علی دی ذات دا علی دی راز دا امام حسین دی نبی راز دا علی دی ذات دا علی دی راز دا امام حسین دی خدیجہ آمنہ تے ہوا آکھیا خدیجہ آمنہ تے ہوا آکھیا حیا دا آسما ماں حسین دی نبی راز دا علی دی ذات دا علی دی راز دا ماں حسین دی نبی قدر اولاد دم پہچانے کی جانے بیگانا قدر اولاد دم پہچانے کی جانے بیگانا قدر اولاد فاطمہ جانے یا حسنین دانانا قدری اولاد دا فاطمہ جانے یا حسنین دانانا سبحان اللہ آپ بھی محبت میں